ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہِ پروردگارم امتِ احمد نبی دوست دارِ چار یارم تابع اولادِ علی مذہبِ حنفی دارم ملتِ حضرت خلیل خاک پائے غوثِ اعظم زیرِ سایہ ہر ولی صدیق اکسِ حسنِ کمالِ محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معزز سامعین محترم اسٹیج پر جلوہ گر امت مسلمہ کے لیے غیرت و حمیت کا نشان ہمارے قائد محترم کے عظیم بہترین وفادار دوست ساتھی اور یار جناب سید السادات پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب امی محترم اور سٹیج پر جلوہ گر علماء کرام خصوصاً پیر حکیم محمد آصف صاحب اور جن کے نام سے میں واقف نہیں حاجی محمد عامر صاحب عثمان بھائی اور پیر صاحب اور علامہ مولانا خطیب نکتہ دان علامہ حسن رضا صاحب اور جناب سنیوں کے شیر علامہ مولانا یوسف رضوی صاحب اور یہ مختلف خوشبوئیں گلدستہ رضوی کی بس ہمارے قائد ہم سب کا ایک تعارف بتا گئے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم کتے پاک رسول اللہ کے ہم سب کا تعارف یہی ہے کسی کا نام لے لیا گیا ہو یا نہ لیا گیا ہو ہم سب کا تعارف تو ایک ہی ہے وہ ہے ہم اس در کے کتے ہیں اور آپ نے بہت دیر انتظار کیا تو اس کے لیے ہمارے قائد سے کوئی آ کر کہتا کہ جناب میں نے آپ کو بہت فون کیے آپ نے فون اٹھایا نہیں آپ فرماتے اچھا آپ فرماتے قریب آؤ میری بات سنو آپ فرماتے جڑے میں نہیں چکے انہ دی معذرت جڑے اگوں میں نہ چکا انہ دی بھی معذرت تے جڑا میں آج لیٹ آیا ہوں دی معذرت تے جڑا اگوں بھی لیٹ آیا ہوں دی بھی معذرت اس واسطے کہ لیٹ میرا شوقیہ نہیں اے جناب منتظمین دی وجہ نہ لیٹ ہے کیونکہ میں جان بوجھ کے لیٹ نہیں ہویا کیونکہ میرا ایک کوئی پروگرام سی اینا وچو پچ لایا اس پروگرام نو پچ لگے ہویا تاں کر کے میں لیٹ ہویا باقی کوئی بات نہیں کام ہے ان کے ذکر سے یوں ہوا یا یوں ہوا جڑے میرے تو پہلے تقریر فرما رہے سن علماء مشائخ میں تا ایک دریاں بچھانا لا
بس وہ آخری صف دا ایک منڈا وا جنوں اے بزرگاں نے لیا کے اس جگہ تے کھڑا کر دیتا تے زبان بھی لڑکھڑاں دی گل کردے ہوئے اور لتاں بھی کمدیاں بہرحال تسی شوق نال گل سن رہے ہو ذوق نال